الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ حضرت علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا، تین لوگ ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں. یعنی دوستو، تین شخص ایسے ہیں جو ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں. تو وہ تین شخص کون سے ہیں، یہ جاننے کے لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. دوستو، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، دماغ سے گندے خیالات دور کرنے کا عمل، یعنی کہ وسوسوں کو دور کیسے کیا جائے، یہ بھی ہم آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتائیں گے. تو دوستو، بہت ہی پیاری ویڈیو ہونے والی ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے، آپ لوگ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں. اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اپنے کچھ قریبی دوستوں تک ضرور پہنچائیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں ویڈیو. تو دوستو، وہ تین شخص کون سے ہیں جو ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں، چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر کر رہے تھے کہ آپ کی نظر مبارک ایک ایسے شخص پر پڑی جس کی حالت ٹھیک نہیں تھی. اس کی حالت نرم اور سختہ تھی اور وہ شخص رو رہا تھا. حضرت امام علیہ السلام جب اس شخص کو دیکھا تو اس کے قریب گئے اور فرمایا، اے بندہ خدا، بتاؤ کیا ہوا ہے؟ اس شخص نے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز سنی تو نہایت ہی ادب اور احترام سے کہنے لگا، یا علی، میں ایک ایسا انسان ہوں کہ مجھ سے جب بھی کسی نے کچھ مانگا میں نے اس کو دیا. میں نے کسی کو کسی بات سے انکار نہیں کیا اور آج ایسا وقت آ چکا ہے کہ مجھے شدید مدد کی ضرورت تھی پر کسی نے بھی میری مدد نہیں کی اور اب میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. تو حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، میں تمہیں تین باتیں بتاتا ہوں. اگر تم ان تین باتوں پر عمل کرو گے تو تمہاری زندگی میں ہمیشہ سکون ہی سکون رہے گا اور تم کامیابی کی طرف جاؤ گے. اور اگر تم ان تین باتوں پر عمل نہیں کرتے تو تمہاری حالت ایسی کی ایسی ہی رہے گی. اس شخص نے کہا، یا علی، آپ مجھے بتا دیجئے وہ تین عادتیں کون کون سی ہیں؟ یہ سن کر حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، اگر ان تین عادتوں میں سے ایک عادت بھی تمہارے اندر ہے تو اسے فوراً سدھار لو. نمبر ایک، اگر تم ایک ایسے انسان بنتے ہو کہ تم عامل فہم نہیں ہو، یعنی اگر تمہیں کوئی بات بتائی جائے تو تم فوراً اس بات پر بھروسہ کرتے ہو، تم ہر بات پر اور ہر اجنبی پر بھروسہ کرتے ہو، یاد رکھنا ایسا شخص ہمیشہ دھوکہ کھاتا ہے. نمبر دو، اگر تم سے کوئی بات کرے تو تم فوراً اس پر شک کر بیٹھتے ہو، یعنی تم کسی بات پر بھروسہ ہی نہیں کرتے اور ہر کسی کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہو، یہ بھی اچھی علامت نہیں ہے. اور نمبر تین، یہ وہ علامت ہے جو اس دنیا میں ہر انسان کے اندر پائی جاتی ہے اور وہ علامت ہے لالچ. لالچ میں آ کر انسان وہ کر بیٹھتا ہے جس کے سبب اسے بعد میں پچھتانا پڑتا ہے. اے شخص، یاد رکھنا اللہ نے انسان کے رزق کو اس پر فرض کر دیا اور وہ رزق اسے تلاش کرتا رہتا ہے جب تک کہ اسے ڈھونڈ نہ لے. تو دوستو، یہ وہ تین علامتیں ہیں، یہ وہ تین نشانیاں ہیں، یہ جس شخص میں بھی ہوں گی وہ ہمیشہ دھوکہ کھائے گا. اگر آپ بھی ان تین عادتوں میں سے ایک بھی عادت رکھتے ہو تو اسے فوراً سدھار لو. دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ دماغ سے گندے خیالات دور کرنے کا عمل. دوستو، اس حوالے سے ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت بھی بتائیں گے.
دوستو ہم آپ تک روزمرہ زندگی سے منسلک مختلف موضوعات کے حوالے سے آپ کو معلومات دیتے رہتے ہیں۔ ہماری ویڈیو نہ صرف آپ کی معلومات میں اضافہ کرتی ہے بلکہ آپ کو اسلامی تعلیم کے ساتھ ساتھ بعض مرتبہ سائنسی معلومات بھی دیتی ہے۔ پیارے دوستو، آج کا ہمارا ٹاپک ایسا ٹاپک ہے جس کے حوالے سے زیادہ تر لوگ پریشان رہتے ہیں، کیونکہ ہر شخص کے ذہن میں ہر وقت توقف رات کا تانتا بندھا رہتا ہے۔ پیارے دوستو، وسوسہ ایک قسم کی بیماری ہے جو کہ شیطان کے انسان پر حاوی ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے، یا پھر جب نفس قابو سے باہر ہونے کا غلبہ ہو جاتا ہے تب وسوسے آتے ہیں۔ موجودہ دور میں خطرناک بیماریوں میں سے ایک وسوسوں کا آنا ہے۔ وسوسہ برے خیالات اور شک و شباب کا نام ہے جسے شیطان انسان کے دل میں ڈالتا رہتا ہے۔ یہ وسوسہ عقیدے کے متعلق ہو سکتا ہے، مثال کے طور پر ماں باپ کے لیے غلط خیال کا آنا، اللہ کے بارے میں غلط خیال کا آنا، یا پھر کبھی کبھی عبادت میں غلط خیال کا آنا، کبھی کبھی مفہوم بیماریوں کے بارے میں اور ان کے خوف سے اور ان کے بارے میں فکر مندی کے متعلق ہوتا ہے۔ نیز مختلف حوالوں سے انسان وسوسوں کا شکار ہوتا ہے۔ اسی طرح مختلف کاروباری الجھنوں اور ہیرا پھیریوں کی وجہ سے ہمارے دماغ میں ایسی گندی باتیں چلتی رہتی ہیں۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نماز کو جانے کے لیے نکلے اور مسجد تک بھی پہنچ گئے، پھر ہم خیالوں کی وادی میں نکل پڑتے ہیں۔ پھر ہوش تب آتا ہے جب امام صاحب سلام پھیر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھی پیش آتا رہتا ہے کہ ہمیں اپنے عقائد اور سوائرتین وغیرہ کے بارے میں شک سا گزرنے لگتا ہے، تب ہم سہم کے رہ جاتے ہیں، ہمیں ہمارا ایمان خطرے میں نظر آتا ہے۔ دوستو، اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ وسوسے کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ ان وسوسوں کی الجھن میں ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ آئیے شریعت اور سنت کی روشنی میں اس الجھن کی سلجھن دریافت کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے خیالات اور وسوسوں کے بارے میں پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دل میں جو کفر، شرک اور فسق و فجور کے وسوسے آتے ہیں ان کا کیا حکم ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وسوسے خالی ایمان کی علامتیں ہیں۔ ایک حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ اس نے شیطان مکروجال کو وسوسوں کی حد تک ہی محسوس رکھا، اسے اور آگے نہ بڑھنے دیا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے جو میری امت کے دلوں میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں اس سے گزر فرمایا ہے اور ان کو معاف فرمایا ہے، لہٰذا ان وسوسوں پر مؤاخذہ نہ ہوگا بلکہ عمل پر مؤاخذہ ہوگا۔ دوستو، وسوسوں کی بیماری میں مبتلا آپ بہت سے لوگوں کو دیکھیں گے کہ وہ لوگ صبح و شام اذکار میں سستی کا شکار ہوتے رہتے ہیں۔ وہ سوتے وقت اور گھر سے باہر آتے جاتے وقت، پانی پیتے وقت وہ شرع اذکار کا اہتمام نہیں کرتے۔ اسی طرح شیطان ان پر مزید حاوی ہو جاتا ہے، شیطان انہیں برے خیالات اور تصورات میں جکڑ دیتا ہے تاکہ انسان زیادہ سے زیادہ ذہنی تناؤ کا شکار ہو اور تکلیف میں رہے۔ دوستو، ایک اور حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور کہتا ہے کہ فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا اور فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، یہاں تک کہ وہ سوال کر دیتا ہے کہ تیرے رب کو کس نے پیدا کیا۔ تو جب معاملہ یہاں تک آ پہنچے تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کی پناہ مانگے اور رک جائیں۔ بخاری اور مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ جب ایسے خیالات پیدا ہوں تو بندہ کہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں۔ پیارے دوستو، اب ہم آتے ہیں وسوسوں کے علاج کی طرف کہ ہمیں اس سے کیسے نجات مل سکتی ہے، ایسے کون سے اعمال کرنے چاہیے جن کے کرنے کے بعد ہمیں ان سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سناتے ہیں اور وہ عمل بھی بتاتے ہیں جسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا ہے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے برے خیالات اور وسوسوں کی شکایت کی، تو اس کو حضرت امام علیہ السلام نے یہ نصیحت فرمائی کہ حرام مال اور حرام کاموں سے اجتناب کرو، اور جب بھی کھانے پر بیٹھو تو لقمہ حلال پر یا غفور ہو یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا غفور ہو یا اللہ ہو یا رحمان ہو پڑھ کر پھونک مار دو، اس عمل سے برے خیالات آنا رک جائیں گے۔ تو دوستو، اگر آپ بھی برے خیالات اور وسوسوں سے پریشان ہو چکے ہیں اور اس سے نجات چاہتے ہیں تو اس عمل کو ضرور کریں۔ دوستو، ہر اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو آپ لوگ اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنے پاس ہی مت رکھے گا، آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو دل سے لائک کر دیجئے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔